یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر بھی سیاست۔ مولانا فضل الرحمان نے بطور چیئرمین کشمیر کمیٹی کشمیر کوس کو صرف نقصان پہنچایا۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی تنقید۔ کہتے ہیں پی ٹی آئی حکومت بھرپور طریقے سے بین الاقوامی سطح پر کشمیریوں کا مقدمہ لڑ رہی ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر بھی کرٹیسزم کیا کسی نے تو اسی وجہ سے کیا کہ کشمیر کمیٹی کی چیئرمینی لے کر کشمیر کے کاز کو آگے بڑھانا چاہیے، نہ کہ کشمیر کے کاز کو ڈیمیج کرنا چاہیے۔ پاکستان کی عوام میں سے ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جو یہ چاہے گا کہ کشمیر جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر انڈیا کا حصہ بن جائے۔ پاکستان کی عوام میں سے ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے، نہ کسی سیاسی جماعت میں سے، نہ کسی ادارے میں سے، نہ کسی شعبہ زندگی میں سے، کہ جو اس بات کا اعادہ کرتا ہو یا اس بات کا نعرہ لگاتا ہو یا اس بات کی پالیسی یا اسٹریٹجی یا موٹو یا مینیفیسٹو دیتا ہو کہ کشمیر کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ کوئی بھی ایسا نہیں ملے گا آپ کو۔ کیوں؟ کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے جو پاکستان کے بانی ہیں، ان کا جو قول ہے کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے، بالکل 100% درست ہے۔ کشمیر کے بغیر پاکستان نامکمل ہے، یہ ہمارا نعرہ ہے۔ تو آپس میں اگر ہماری کشمیر کے ایشو کے اوپر پولیٹیکلی کوئی کنٹروورسی، ڈس ایگریمنٹ، ڈس لائکمنٹ کریٹ بھی ہوتی ہے تو وہ نیک نیتی کی بنیاد پہ ہوتی ہے کہ کشمیر کاز کو آگے بڑھنا چاہیے۔